बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 अप्रैल बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 9 मई से मामला से मुतल्लिक जो अहम गुफ्तगू की गई है सलमान अकरम राजा साहब की जानिब से, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और एक अहम जो हादसा पेश आया था उसमें 2 DIGs को और 18 ग्रेड के 2 DPOs को हटा दिया गया है ओहदों से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। 2 DIGs हैं और 2 DPOs हैं जिनको हटाया गया है हुकूमत की जानिब से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया बलूचिस्तान में, जहां पर हब का इलाका है। शाह नूरानी की जो मज़ार है, शाह नूरानी के मज़ार पर जाने वाले ज़ायरीन का जो ट्रक था वो खाई में गिरने से 17 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। सुबह बलूचिस्तान के ज़िला हब में ज़ायरीन से भरा ट्रक खाई में गिरने के नतीजे में कम अज़ कम 17 अफराद जाँ बहक और 30 ज़ख्मी हो गए, जिनमें से कुछ की हालत इंतहाई नाजुक है। पुलिस के मुताबिक शाह नूरानी जाने वाले ज़ायरीन का ट्रक वेराब के करीब खाई में जा गिरा। हादसे के वक्त ट्रक में 100 से ज़ायद सवार मौजूद थे। हादसे के शिकार कई ज़ायरीन ट्रक तले दब गए, जिससे बड़ी तादाद में लोग हलाक और ज़ख्मी हुए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक कम अज़ कम 18 अफराद जाँ बहक और 30 अफराद से ज़्यादा ज़ख्मी हैं। ज़ख्मियों को मुख्तलिफ़ प्राइवेट गाड़ियों में हब की जानिब मुंतकिल कर दिया गया, जबकि ईदी की एम्बुलेंस भी जाए हादसा पर पहुँच गई, जिसने लाशों और ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया। मुसाफिरों का ताल्लुक सूबा सिंध के इलाके ठट्ठा से है, जो ज़ियारत के लिए शाह नूरानी जा रहे थे, लेकिन ट्रक है वो ड्राइवर से बेकाबू होकर खाई में जा गिरा। ज़राए के मुताबिक जाँ बहक होने वाले तमाम अफराद मर्द थे, जबकि ज़ख्मियों को हब के सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिसके बाद उन्हें कराची लाया जाएगा। हादसा शाह नूरानी से 20 किलोमीटर और हब सिविल अस्पताल से 40 किलोमीटर की मुसाफत पर पेश आया, और हब सिविल अस्पताल में सहूलियात की अदम दस्तियाबी के सबब मरने वालों की तादाद में इजाफे का अंदेशा है। ट्रक के नीचे भी कुछ मुसाफिरों के दबे होने का खदशा है, और भारी मशीनरी न होने की वजह से रेस्क्यू टीमों को इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात का सामना है, जिसकी वजह से ये तमाम की तमाम जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया। अब जब वज़ीर आला सिंध की जानिब से ये बात की गई है कि अभी हम तहकीकात नहीं कर सकते चूँकि ये वाक़या पेश आया है बलूचिस्तान में, तो बलूचिस्तान हुकूमत इस वाक़े पर देखेगी। और हालांकि होना तो ये चाहिए था कि वज़ीर आला सिंध का और जो बिलावल उसमें इस्तेमाल होता है हेलीकॉप्टर, वो मौका पर जाना चाहिए था और इस मसले का फौरी कोई हल होना चाहिए था। चूँकि अफसोसनाक वाक़या में 2 चीज़ें और अफसोसनाक हैं। एक तो जो हॉस्पिटल है उसमें सहूलियात नहीं है, जिसकी वजह से ज़्यादा लोगों की डेथ हुई है, और भारी मशीनरी ना होने की वजह से अभी तक भी ट्रक के नीचे कई लोग दबे हुए हैं। तो इसके ऊपर हर सूरत जो बलूचिस्तान हुकूमत है और सिंध हुकूमत है, उनको अपनी ज़िम्मेदारी निभाते हुए अपनी वो सहूलियात जो वडेरों के लिए और अपने सियासी लोगों के लिए और सियासी ख़ानदानों के लिए इस्तेमाल होती हैं, वो गरीब आदमी के लिए भी इस्तेमाल होनी चाहिए। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो स्टेटमेंट दी गई है, सलमान अकरम राजा साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी कायदीन के साथ मिलकर 9 मई वाक़या से मुतल्लिक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सलमान अकरम राजा साहब का कहना था कि 9 मई में वाक़या में हमारे लोग मुलव्वस हैं, तो शफाफ ट्रायल करके सज़ाएँ दी जाएँ। मिलिट्री कोर्ट्स के ज़रिए जो सज़ाएँ दी जाएँ उसकी आइन में गुंजाइश नहीं है। PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हमें 1970 की गलतियों से सीखना होगा। लंदन प्लान के तहत PTI हुकूमत को गिराने की साजिश की गई। इसी प्लान के तहत इलेक्शन में हारने वालों को जितवाया गया। सलमान अकरम ने कहा कि 9 मई वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी क्यों नहीं करवाई जा रही। अगर हमारे लोग मुलव्वस थे तो शफाफ ट्रायल के ज़रिए सज़ाएँ दी जाएँ। 9 मई वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। हमने हरगिज़ कौमी इदारों पर हमला नहीं किया। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान की फ़ौज को एक मजबूत फ़ौज देखना चाहते हैं। बानी PTI कह रहे हैं कि मुल्क को आइन और कानून के तहत चलाया जाए। हमारा और कोई मुतालबा नहीं है, हम सिर्फ चाहते हैं कि पाकिस्तान को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए। हमने देखा कि अली अमीन गंडापुर की जानिब से जो 9 मई को सिविलियन जिनकी डेथ हुई थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो दावा करती है कि 8 से 9 कारकुनान को उनको कत्ल किया गया था 9 मई के दिन,
تو پاکستان تحریک انصاف کے جو وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈاپور، انہوں نے ان فیملیز کے ساتھ ملاقات کی ہے شانگلہ میں، جہاں پر امیر مقام کا حلقہ تھا جہاں سے ان کو جتوایا گیا تھا، وہاں بھی احتجاج کے دوران پاکستان تحریک انصاف کے 2 لوگوں کو قتل کر دیا گیا تھا، تو ان کے حوالے سے بھی وزیر اعلیٰ گنڈاپور نے نہ صرف ملاقات کی ہے بلکہ ان فیملیوں کو جو عید پیکج بھی دیا ہے۔ ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا، اگر پنجاب حکومت یا مریم نواز کی حکومت کی جانب سے غریب کسانوں کو یا غریب لوگوں کو راشن پیکج دیا جائے اور اس کی تصاویر بنائی جائیں اور وہ وائرل کی جائیں تو وہ بھی انتہائی غلط عمل ہے، اور اگر خیبر پختونخوا ایسا کوئی عمل کرتی ہے تو وہ بھی انتہائی غیر اخلاقی عمل ہے۔ ہم نے دیکھا کہ جو مشیر ہے خیبر پختونخوا حکومت کی مشال یوسف زئی، وہ ایک جگہ پہ کوئی راشن کے پیکٹ تقسیم کر رہی ہیں اور وہاں پر تصاویر اور باقاعدہ طور پر وہ وائرل ہوئی ہیں۔ خدا کے لیے اپنی ٹک ٹاک کے لیے آپ غریب عوام کے چہرے استعمال نہ کریں۔ ایک جگہ پہ وہ بچوں کو 50 روپے عیدی دے رہے ہیں، خدا کا خوف کریں، کہیں کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے؟ 50 روپے آپ عیدی دے کے بچوں کی تصویریں آپ لگا رہے ہیں، اور پھر ایک جگہ پہ شہریار افریدی پیکج دے رہا ہے اور ان کی جو تصاویر ہیں ان کو وائرل کیا جا رہا ہے۔ جو غلط پنجاب حکومت کرتی ہے، جو غلط وہ ہے، اگر KPK کی PTI حکومت کرے گی وہ بھی غلط ہے۔ آپ ضرور کریں۔ پاکستان تحریک انصاف نے 9 مئی میں جو اسیر تھے لاہور کی، میں آپ کو مثال دے دوں تو ان اسیروں کے گھروں پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے جا کے ملاقاتیں کی ہیں اور ان کو عیدی تقسیم کی ہے، تحائف دیے ہیں۔ کوئی ایک تصویر بھی وائرل نہیں ہوئی، جو بہت اچھا اقدام ہے، بہت احسن اقدام ہے کہ ان کی کوئی تصویر وائرل نہیں ہوئی، ان کی عزت نفس نہیں مجروح ہوئی۔ خدا کے لیے آپ جو ان کی مدد کر رہے ہیں، غریبوں کی مدد کر رہے ہیں، ان کو آپ 10,000 روپے دے رہے ہیں، کوئی رمضان پیکج، کوئی عید پیکج دے رہے ہیں، وہ آپ کا نہیں ہے، وہ انہی لوگوں کا ہے، انہی کے ٹیکس کے پیسوں سے تو آپ ان کی مدد کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ ان کی تصاویر بنا کے تماشا کریں گے تو یہ قوم اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اس بات کی مذمت کریں گے، اور وہ ہر اس بات کی مذمت کریں گے، کیونکہ یہی تو اصل بات ہے کہ اندھی تقلید نہیں ہے۔ جہاں کوئی غلط کرے گا اس غلط کو غلط کہنا یہ پوری قوم کی ذمہ داری بنتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر علی امین گنڈاپور کو جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کو تگڑے طریقے سے ایکشن لے کے ایسے جو عناصر ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے اور بدنام نہیں ہونے دینا چاہیے اس پورے کے پورے جو امدادی پیکج ہے۔ دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا شانگلہ میں، جہاں پر جو چینی انجینئرز تھے ان کی گاڑی پر حملہ ہوا تھا، اور جس کی وجہ سے بہت بڑا نقصان ہوا تھا، اور 2 ڈیم جن کے اوپر کام ہو رہا تھا، یہ اسلام آباد سے جا رہے تھے داسو ڈیم کام کرنے کے لیے، اور خیبر پختونخوا پولیس نے پہلے 2 رپورٹس جمع کروائیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے علم میں یہ بات آئی ہے کہ نہ وہ بلٹ پروف گاڑیاں تھیں نہ بم پروف گاڑیاں تھیں۔ وفاق کی جانب سے جو چائنیز انجینئرز کو گاڑیاں دی گئی تھیں وہ دعویٰ یہ تھا کہ وہ بم پروف اور بلٹ پروف ہیں۔ خیبر پختونخوا پولیس رپورٹ بھیجتی ہے وفاق کو کہ یہ نہ بم پروف تھی نہ بلٹ پروف تھیں، اور اس پر انہوں نے کہا کہ مزید بھی جو ہوگا ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ لیکن وفاقی حکومت کی جانب سے اور شہباز شریف حکومت کی جانب سے جو شانگلہ حملے کی رپورٹ وفاق نے وزیر اعظم شہباز شریف کو پیش کی ہے، اس کے بعد 4 پولیس افسران کو ہٹا دیا گیا ہے۔ اس میں DIG ہزارہ اعجاز خان کو، جو RPO بھی ہیں، RPO DIG ہزارہ اعجاز خان کو، کمانڈنٹ CPEC DIG ظفر علی کو بھی عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے، اور اسی طریقے سے DPO جمیل کو بھی ہٹا دیا گیا ہے، اور DPO اپر کوہستان اور DPO لور کوہستان ان دونوں کو ہٹا دیا گیا ہے۔ RPO DIG ہزارہ اعجاز خان کو ہٹا دیا گیا، اور کمانڈنٹ CPEC کو بھی ہٹا دیا گیا ہے، ظفر علی کو، کمانڈنٹ CPEC ظفر علی کو بھی عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ تو یہ ایکشن لیا گیا ہے جنہوں نے غفلت برتی ہے۔ تفصیلات کے مطابق شہباز شریف کو پیش کی گئی شانگلہ حملے کی رپورٹ میں غفلت کرنے والے 4 پولیس افسران DPO اپر کوہستان، DPO لور کوہستان اور کمانڈنٹ CPEC اور جو DIG ہے ہزارہ، جو RPO ہے ہزارہ کے، ان 4 لوگوں کو ہٹا دیا گیا ہے، انہوں نے غفلت برتی ہے۔ ابھی ہم نے دیکھا بہاول نگر میں جو معاملہ ہوا، چند ایک پولیس والوں نے اس کے اوپر پرامن طریقے سے اپنا جو احتجاج بھی ریکارڈ کروا رہے ہیں، لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ جب حسن جو DPO تھا سیالکوٹ کا، اس کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے جو پرامن مظاہرے تھے اور احتجاج یا جلسہ تھا، اس کے حوالے سے جو کارکردگی پر شاباش کہا گیا تھا، تو کیا اب جو موجودہ حکومت اور وزیر اعلیٰ ہیں وہ سارے معاملے کو کس طرح لے کے چلتے ہیں اور یہ کہاں جا کے سلسلہ رکتا ہے، اور اللہ پاک پاکستان کی حفاظت کرے، اور اللہ پاک
آپس میں اتحاد اور اتفاق دے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جب آپ کرتے ہیں کسی کے گھر جلاتے ہیں تو پھر چیزیں واپس بھی پلٹتی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔